تولید کے وقت وٹ تولید کے وقت ریپروڈکشن کے وقت ناٹ ان ہیومن, کسی ہیومن میں بات نہیں کر رہا ہوں. فنجائے کے گروہ میں وہاں پر کیا ہوتی ہے, ایسے چوئل پوشن جیسا کہ زائگو مائی کوٹا میں اس کے گرو جو ہے رائزوبیم ہے اور ایک جو ہے میوکس, ان میں کیا ہوتی ہے سیکچوئل ریپروڈکشن بھی, سیکچوئل ریپروڈکشن بھی. اور وہاں پر سیکچوئل ریپروڈکشن کس طرح ہوتی ہے, ریپروڈکشن کے وقت وہاں پر دو مختلف اقسام کے, ڈفرینٹ اقسام کے ہائی فی ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں. ہر ہائفا کیا ہوتی ہے کہ دیوار کا مطلب جو اس کے دیوار ایک جانب سے تھوڑی بڑھنی شروع ہوتی ہے اور جو ایک گول سا جسم بناتی ہے, یہ جسم پھر دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. اس کا نچلا حصہ کیا ہوتی ہے, نچلا حصہ کیا ہوتی ہے سسپینر, اس کو ہم کہتے ہیں سسپینر, اور دوسرا حصہ گیمی گیمی گیمیٹنگیم, اس کو ہم گیمی ٹینجیم کہلاتے ہیں. اور یہ جو ہے مطلب تولید کے وقت دو مختلف یعنی کہ اقسام کے ہائفی ایک دوسرے کے قریب آتے ہیں اور ہائفی کی دیوار ایک جانب سے تھوڑی بڑھنی شروع ہو جاتی ہے جو ایک گول سا جسم بناتی ہے, جسم کے پھر دو حصوں میں تقسیم یعنی کہ ڈویژن ہوتا ہے. اس کا نچلا حصہ جو ہے وہ سسپینسر اور دوسرا جو ہے گیمی ٹینجیم, اس کو ہم کہلاتے ہیں. یہ ہوتا ہے مطلب سیکشوئل ریپروڈکشن کہاں پر, رائزوبیم اور دونوں, رائزوبیم میں اور دوسری چیزیں میوکس, ان دونوں میں. اور یہ جو ہے زائگومائکوٹا اس کے یا مطلب اقسام, اور زائگومائکوٹا کیا ہے, ایک چھوٹا سمپل گروہ ہے کس چیز کا, فنجائی.